جشن وراثت اردو ہمارے ساتھ ہیں شیراز عثمانی صاحب جو اردو اکیڈمی کی گورننگ کونسل کے ممبر بھی ہیں اور یہ تو ایک ضمنی سا تعارف ہے ان کا اصل تعارف تو شیراز عثمانی کا یہ ہے کہ انہوں نے ایک انقلاب برپا کیا ہے اپنے ویژول آرٹس کے ذریعے اردو کے اہم ترین حالانکہ یہ ہندی میں بھی کام کرتے ہیں لیکن اردو سے انہوں نے کام شروع کیا اور اردو کے جو اہم شاعر تھے ہمارے اور ان کی شاعری ان کی امیجز اور ٹی شرٹس مگ اور خاص طور سے یہ پوسٹر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ شیراز عثمانی کی اصل پہچان ہے اور اسی حوالے سے ہم ان کو جانتے بھی ہیں یہ اردو کی گورننگ باڈی کے ممبر بھی ہیں اس وقت جشن وراثت اردو چل رہا ہے شیراز صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں تو شیراز صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو جشن وراثت اردو ہے اس سے پہلے ہم اردو اکیڈمی کی سرگرمیوں سے تھوڑے تھوڑے واقف ہوتے تھے اس کی ایک وجہ تو یہ ہوتی تھی کہ آپ پرانی دلی سے یا لال قلعے کے سامنے سے کبھی باہر ہی نہیں نکلے یہ پہلی بار ہمیں بھی اچھا لگ رہا ہے ہم اردو کے طالب علم ہیں اور وہ لوگ جو اردو رسم الخط سے واقف نہیں ہیں وہ یہاں آ رہے ہیں تو انہیں بھی بہت اچھا لگ رہا ہے آپ بھیڑ دیکھ رہے ہیں کتنی ہے یہ بتائیے گا یہ جو آپ نے یہاں اس پروگرام کو کرنے کی سوچی ہے جی آپ کی پوری گورننگ باڈی میں اور یہ جو رسپانس آپ کو مل رہا ہے یہ کیسا ہے آپ کو امید تھی کہ یہ سب چیزیں ہوں گی یہاں پہ ایک نارتھ پلیس جیسی جگہ پہ جہاں سب انگریزی بولنے والے آتے ہیں دیکھیے اس میں مسئلہ پہلے یہ تھا کہ جب اس طرف وہاں پہ تمام چیزیں ہوا کرتی تھیں تو تھوڑا ایک حد تک محدود رہتی تھی آڈینس اور کناٹ پلیس جو ہے دلی کا ایک طریقے سے سینٹر ہے تو اب جب یہاں پہ یہ ہو رہا ہے تو کچھ اسکرینز جو ہیں اور ایڈز جو ہیں اس پورے انر سرکل کے باہر لگے ہوئے ہیں آپ بہت سارے لوگ یہاں پہ آئے ہیں جنہوں نے کہا ہم بس گزر رہے تھے ہم نے ایڈز دیکھے اور ہم آ گئے ہم شاپنگ کے لیے کناٹ پلیس میں آئے تھے اور پھر یہاں پہ اس کو اٹینڈ کرنے کے لیے آ گئے ہیں اور اب جتنے بھی دن ہیں ہم روز آئیں گے اس طریقے سے جہاں تک سیمینار کی آپ نے بات کہی کہ بورنگ سیمینار والی بات تو اس میں یہی ہے کہ ادب کو سمجھنے کے لیے ایک خاص طریقے کا صبر جو ہے وہ ڈیولپ کرنا پڑتا ہے چاہے وہ خاص اسے پڑھنے اور پریکٹس کرنے والے لوگ ہوں یا طالب علم بھی ہوں یہ یہاں پہ جو ہے اردو کی جو ثقافت ہے اور ہیریٹیج ہے اس کے الگ الگ پہلو جو ہیں یہاں پہ دکھائے جا رہے ہیں اور جیسا کہ آپ نے تعارف میں کہا کہ ہم اردو اور ہندی کے لکھنے والوں کے اوپر کام کر رہے ہیں تو ایک طریقے سے ایک نیا ٹیسٹ جو ہے دیکھنے والے کو مل رہا ہے کیلیگرافی کو دیکھ رہے ہیں لوگ کیلیگرافی سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں ہمارے پاس بہت سارے لوگ یہ بات پوچھنے کے لیے آتے ہیں کہ اردو کیسے سیکھ سکتے ہیں اور تمام ساری چیزیں اور بہت بہتر رسپانس مل رہا ہے خاص کر کے ینگر کراؤڈ سے شیراز بھی یہ جو سیمینار بورنگ کا میں نے ذکر کیا وہ صرف اس لیے کیا کہ ہم اس سے باہر نہیں نکل پا رہے تھے حالانکہ وہ چیزیں اپنی جگہ اہم ہیں جی ان کی اہمیت اپنی جگہ پہ ہے لیکن اب دنیا بالکل تبدیل ہو گئی ہے وقت نے اتنی تیزی سے تبدیلی وقت کی وجہ رونما ہوئی ہے اتنی تیزی سے تبدیلی کہ اگر تو ہم وقت کے ساتھ چلتے ہیں تو ٹھیک ہے جی ہم کناٹ پلیس پہنچیں گے اور اگر وقت کے ساتھ نہیں چلتے ہیں تو وہ ایک بند کمرے میں ہم چھوٹی چھوٹی نشستیں اور سیمینار کرتے ہوئے رہ جائیں گے تو اس سے سب سے بڑا نقصان جو ہے ہماری زبان کو ہوا جی تو اب جب ہم باہر نکلے ہیں باہر ہم یہ سب دیکھتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بھی ایک نئی چیز تھی بالکل اور اردو والوں کے لیے بھی ایک نئی چیز تھی سب کے لیے نئی چیز تھی شیراز بھائی یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ نے یہاں پہ خواب تنہا کلیکٹیو جی کا یہ جو سٹال ہے آپ کا اس میں ہم اردو کے شاعر دیکھتے ہیں اس میں ہم پنجابی کے شاعر دیکھتے ہیں اس میں ہم ہندی کے شاعر دیکھتے ہیں تو یہ جو آڈینس آتی ہے یہ آڈینس 20 سے 25 سال 30 سال کی عمر کی آڈینس ہے یہ جب آتی ہے تو کس طرح کا رسپانس ہے اس وقت یہاں پہ آپ کا اس میں کئی بار تو یہ رہتا ہے کہ وہ کیا نہیں جیسے کل یو ایس کے کچھ اسٹوڈنٹس آئے اور وہ لگاتار بس پوسٹرز لیے جا رہے ہیں اور میں ان سے پوچھا کہ بھائی یہ آپ انہیں جانتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ ویژولی بہت اپیلنگ ہے اور جب میں نے انہیں بتایا کہ یہ جو اشعار ہے یہ شاعری ہے اس کا تھوڑا مطلب یہ ہے تو وہ اور بھی زیادہ خوش ہوئے بورنگ طریقے سے ہم عجیب و غریب برے الیسٹریشنز میں اپنے شاعروں کی شکلیں بنا کے پیش کر رہے ہیں
तो वो मेरे ख्याल से लोगों के लिए इतना इंटरेस्टिंग नहीं रहता है। आजकल का यूथ जो है वो जब तक ज़बान के साथ में अपने आप को कनेक्टेड महसूस नहीं करेगा वो उसे उतना ज़्यादा उसे अपना नहीं पाएगा। तो वो चीज़ ना सिर्फ उर्दू के साथ में है, मेरे ख्याल से दूसरी ज़बानों के साथ में भी है। तो पॉप कल्चर में इन लिटरेरी आइकन्स का सेलिब्रेशन जो है वो बहुत अहम है। और वो पहली बार हुआ है वो एक तरीके से, हाँ इससे कम से कम उर्दू में, उर्दू में हाँ किसी हद तक कह सकते हैं ये। मतलब अगर पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पे भी कुछ इस तरीके का काम हो रहा था, लेकिन यही है कि जब हम कर रहे हैं तो हमने साथ के साथ में हिंदी भी में काम किया ताकि वो एक गंगा जमनी तहजीब का जो ब्रिज है उस पर चहल पहल बढ़े। तो वैसा वैसा है मामला। बहुत बहुत शुक्रिया।